प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो लेकर आ चुकी हूँ मैं रूह अदा की 48 एपिसोड। आज ज़्यादा लॉन्ग एपिसोड नहीं लिख पाई क्योंकि आज मेरा बहुत सारे काम थे, तो इस वजह से मूड भी नहीं बन सका। तो जितनी लिखी है मैंने कहा वो दे दूँ। तो जल्दी से आज की एपिसोड बहुत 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 ही मज़े की है। फाइनली सैडनेस ख़त्म हो चुकी है। अब आ चुके हैं हम मेन वापस स्टोरी की तरफ। तो बहुत ही प्यारी एपिसोड है, जल्दी से लेकर चलती हूँ आपको एपिसोड की तरफ। एपिसोड 48, नावल रूह द बाय अस्मा मिर्जा। लेट्स स्टार्ट। वो दिशा के रूम के बाहर खड़ा था। इस माँ पर सिर्फ अफसोस और दुख बाकी था। आंखें जहन्नम की तरह सुलग रही थी। मिकाइल जानते थे ये वक्त सारिम और मानिया के लिए बहुत भारी है। मानिया के साथ तो माइल था जो इस वक्त नामा के पास थे, जबकि सारिम को मिकाइल ने अकेला ना छोड़ा और अकब में रुकते उसकी बाजुओं को सहलाते ही साथ आ रुके। सारिम ने जरा नजरें आजर्दगी से झुकाई, फिर मिकाइल दुगान से मिलाई। तुम कहो तो मैं केस वापस ले सकता हूँ, पर मुझे इस औरत पर एतबार नहीं सारिम। मैं जानता हूँ तुम दिशा को तकलीफ में नहीं देखना चाहोगे, इसलिए जैसा कहोगे वही होगा। ये वैसे ही अपनी इबरत पर पहुंच चुकी है। बताओ क्या चाहते हो? सारिम ने बाबा की बात मुकम्मल होने दी, फिर उनकी तरफ घूमा। फूल सा तरोताज़ा चेहरा मुरझा गया था। ये दिशा की खुशकिस्मती थी कि अल्लाह ने अभी तक उसकी किसी औलाद का दिल उसके लिए सख्त ना किया था। बाज लोग बुरे होकर भी दुनिया में बस आसानियां ही लिखवा कर आते हैं। जाने अल्लाह की इस तकसीम का क्या राज है। शायद अल्लाह उनको दुनिया में ही सारे नफा दे देता है और उनका आखिरत में कोई अच्छा हिस्सा नहीं बचता। ये हम इंसानों की नाकिस अक्ल में आना नामुमकिन है। मैं नहीं चाहता आप कभी भी केस वापस लें। मुझे उनके साथ जो हुआ इस पर दिली अफसोस है डैड। मुझे मम्मा से बहुत प्यार भी है, लेकिन एक बात सच है कि फितरत कभी नहीं बदल सकती। तो मैं कभी इजाज़त नहीं दूंगा कि आप मेरे मानिया आपी या नामा आपू जान की वजह से कभी भी ये केस वापस लें। उन्होंने नूबाई और आपको मारने की कोशिश की थी और उसकी सज़ा बहरहाल ये झेलेंगी। ये कुदरत का कानून है डैड। उसे एक्स्ट्रा नरमियों और मेहरबानियों से हराब करने की कोशिश करना ठीक नहीं। ये यहाँ से ठीक होकर चली जाएं और अपने किए की सज़ा झेलें। यही इंसाफ का तकाजा है। और मैं आपसे वादा करता हूँ, कभी भी आपको मेरी वजह से तो ये एहसास ना होगा कि आपने मेरे लिए इस मामले में कुछ बुरा किया। अल्लाह ने गुनाह का हवाला दिया है तो उसकी सजाएं भी बरहक की हैं। सारिम का एक लफ्ज़ मिकाइल को वर्ताए हैरत में डाल गया। उन्हें कब पता था जिस बच्चे को उन्होंने ख्वामखा समझकर हमेशा अपनी मोहब्बत और शफकत से महरूम रखा, वो सोच समझ और असूलों में बहुत पक्का निकलेगा। जिसका वकार दिशा और मिकाइल ने हमेशा बेइतनाई की मार देकर मजरू किया, जब मौका मिला तो वो इस वकार के लिए सब कुछ कर गुजरेगा। मिकाइल ने दोनों हाथों में सारिम का चेहरा भरा। वो जानते थे उनका दिया अधूरापन और हिला पूरा नहीं होगा, पर वो अब हर सांस सारिम को उसकी अहमियत बताना चाहते थे और यही उनकी तरफ से तलाफी की वाहिद सूरत थी। मुझे खुशी है कि तुम मेरे बेटे हो सारिम। वो इस पर रश कर रहे थे और सारिम के लिए ये खुशी माँ के हर दुख से बड़ी थी। ये खुशी आपको बहुत देर से हुई डैड, पर मेरी सरांखों पर मैं फिर भी आपसे बहुत प्यार करता हूँ। सारिम ने उनके दोनों हाथ पकड़कर अपने होंठों से चूमे तो मिकाइल ने इसे पकड़कर अपने सीने में भेज लिया। शायद बहुत कुछ संवर गया था और काफी कुछ संवरने वाला था। वही मानिया नामा के पास बैठी, उसका हाथ अपने हाथ में लिए अफसुर्दा थी। मामा की हालत के लिए भी दुखी थी, पर ज्यादा अहम नामा थी। मिकाइल भी कुछ पास ही काउच पर बैठा अमाइल भी कुछ पास ही काउच पर बैठा था। वो भी खामोश था। नामा को इस औरत ने बुलाया, ये जानते हुए कि नामा की जान खतरे में पड़ सकती है। वो मुझे या किसी भी मेल को मदद के लिए बुला सकती थी। जुल्म किया है इस माँ ने एक बार फिर। ये मासूम दिल की मालिक चल पड़ी है एक पुकार पर। अमाइल के लहजे की बरहमी और दुख पर मानिया ने गर्दन घुमाए उससे देखा, फिर वापस नामा को देखे, उसका हाथ पकड़कर चूमती। वापस हाथ रखे वो उठकर अमाइल के पास जा बैठी। बैठते ही उसके सीने लगी, जिसने फौरन बाजू खाइल करते खुद में बसा लिया, उसका दुखता सर चूमा। तुम ये मत समझना कि मैं नामा और मामा के लिए उदास हूँ तो तुम्हारी तकलीफ भूल गई।
مجھے ابھی بھی تمہارا درد ہے۔ تم جس انتظار میں ہو وہ صرف تمہارا انتظار نہیں، اس کال کی میں بھی اتنی ہی منتظر ہوں جس نے تمہاری ماما کی خبر دینی ہے۔ رہی بات ماما کی شفافیت کی، تو یہ درست ہے، انہوں نے ناما کو اپنے مشکل وقت کو ٹالنے کے لیے یوز کیا، تبھی پکارا۔ وہ خود غرض ہیں، پر اس میں ناما کا قصور نہیں۔ یہ ان کے لیے دور رہ کر تڑپی ہے اور میں قریب رہ کر۔ میں سمجھ سکتی ہوں یہ کس کیفیت کا شکار ہوئی ہوگی۔ وہ میسج پڑھ کر اس کی جگہ میں ہوتی تو شاید اتنی ہمت نہ کر پاتی۔ تو جب یہ جاگے اسے ڈانٹنا مت، نہ میں کسی کو ایسا کرنے دوں گی کہ کوئی ناما کو کچھ کہے۔ امائل اسے دیکھتا اختتام تک مسکرایا کہ کیا چیز ہے یہ لڑکی، اتنی احساس سے بری کہ امائل کے لیے یقین کرنا مشکل ہو جاتا کہ ایسی سینسیٹیوٹی واقعی دنیا میں موجود ہو سکتی ہے۔ احساس، مہربانی اور رحم ہمیں وراثت میں ملتا ہے کہ ہمارا قصور ہوتا بھی نہیں۔ میری مجال جو میں نو بھائی کی روح اور تمہاری لاڈلی بہن کو ڈانٹنے کا سوچ بھی سکوں۔ رہی بات اپنی ماما کی خبر کی، تو مجھے میرے اللہ پر بھروسہ ہے، اگر اس نے میرے لیے کوئی امتحان لکھا ہے تو وہ مجھے اس امتحان میں سرخرو ہونے کی ہمت بھی دے گا۔ سو میں اس وقت بالکل اداس ہوں، لیکن تمہاری اداسی پر، ورنہ دل تو اچھا محسوس کر رہا ہے۔ ناما اور نو بائی کی زندگی نے جو یہ بیبی والا روح لیا اس پر۔ مانیہ نے اس کے گلے لگے ہی یہ سب سنا، پر آخری جملے پر وہ ایک فطری سی خیال یہ روبرو ہو کر امائل کو دیکھنے لگی، جیسے اس کے چہرے اس کی خوشی سے کچھ ذاتی ساہس کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ تم فکر نہ کرو، ہمارا بیبی اس سے بھی فاسٹ آئے گا۔ وہ یہ کہہ تو بیٹھی، پر کیا کہہ گئی جب احساس ہوا تو خود ہی امائل کی گردن کی اور چہرہ چھپائے چھپ گئی۔ امائل نے اسے بازوؤں کے حصار میں برتے ہونٹوں کو کھل کر مسکرانے دیا۔ یہ تم نے میری ہاٹنس، بے شرمی پلس بے شرمی کو دیکھتے کہا ہوگا، کیونکہ اپنی شرم پر تو تم ایسا دعویٰ نہیں کر سکتی۔ وہ مانیہ میں مزید کپکپاتی لہر ایسے بے باک لفظوں سے اتار گیا، وہ روبرو نہ ہو رہی تھی۔ تبھی امائل نے زبردستی پکڑ کر کیا کہ میں نے تمہاری اور اپنی بس ہو جانے پر کہا، جو پراپر شادی ہونے تک ساری ہاٹنس، شرم، بے شرمی کو سائڈ کر دے گی۔ تمہیں پتہ ہے، ناما کی پریگننسی کا سنے مجھے بھی ماں بننے کا شوق ہو رہا۔ میرا ماں بننے کا ڈر ایک طرف ہو گیا۔ مجھے لگتا ہے میں اور ناما بہت اچھی مائیں بنیں گی۔ وہ لاج و ادا کے سنگ اپنی یہ خواہش بتاتی اتنی پیاری لگی کہ افسردہ ماحول کی پرواہ کیے بنا وہ مانیہ کے ہونٹوں پر جہاں نثاری سے جھکا۔ کتنی دیر تک کہ مانیہ نے اس سے دور ہونے کے بارے کندھا تھامے ہوش دلائی۔ نہ جانے کیوں پر امائل کو یہ بے قابو پیار مانیہ کے ڈر ہٹنے پر آیا۔ وہ ڈر کہ وہ سوچتی تھی کہیں اس کا بچہ بھی اس جیسی قسمت لے کر نہ آئے۔ مانیہ کی آنکھیں امائل کی لمس کی شدت پر گلابی سی ہوئیں، پر وہ اسے نہ دیکھتے ہوئے آہستگی سے گلے لگا گیا۔ ماما کی خیر خبر مل جائے تو ہم پراپر شادی کرتے ہیں، پھر تمہارے اس ڈر کو ہٹنے کو سیلیبریٹ کروں گا تمہیں پریگننٹ کر کے۔ امائل کی بے باک سرگوشی اور شوخی پر مانیہ کان کی لو تک سرخ پڑی۔ ایسے صاف کھلے الفاظ کی تمازت پر مانیہ کا چہرہ لال ٹماٹر ہوا۔ گال دہکے بے قابو اور بے اختیار ہوتے مکہ اس نے امائل کے کندھے میں جھڑا۔ امائل، تم بہت بے شرم ہو۔ اس کے الفاظ پر کانپ جاتی بڑبڑائی تو امائل ذرا ہنسا۔ اف، یہ جملہ بہت مس کر رہا تھا۔ جناب نے اپنی اداس ڈارلنگ کی ساری اداسی چٹکیوں میں دور بھگائی، اور تبھی تو وہ سول میٹس تھے کہ ان دو کے پاس ایک دوسرے کو ہینڈل کرنے کی لافانی طاقتیں تھیں۔ وہیں دوسری طرف امتاب نے نو کو واپس پہنچایا۔ بھلے وہ پریشان تھا، پر امتاب نے اسے بھرپور تسلی دی کہ وہ سب سنبھال لے گا۔ پہلے تو آرمین کے خلاف کارروائی عمل میں لائی گئی۔ بچے اس کے اگلے دن ہی ہاسٹل چلے گئے، جبکہ آرمین کو ریسٹ کر لیا گیا۔ دیشا کو ہوش اگلے دن ہی آ گیا، پر وہ 2 دن آرام کے لیے سجیسٹ کیے گئے، اور اگلی ہیئرنگ تک جو 5 دن بعد تھی وہ ہاسپٹل ہی پولیس کے کچھ لوگوں کی نگرانی میں زیر علاج رہنے والی تھی۔ دیشا نے ایک بار بھی ناما کے لیے افسوس نہ کیا۔ شاید وہ اپنے ساتھ جو ہوا اسی کے صدمے میں تھی کہ نہ سارم نظر آیا نہ مانیہ۔ بالکل وہ ایک دم چپ ہو چکی تھی۔ 2 دن گزر چکے تھے، ناما ہوش میں آ چکی تھی، مگر ابھی بھی اسپیشل کیئر میں تھی۔
وہ تو پہلے نو سے ملنا چاہتی تھی، پر نو کی آج فائنل ہیئرنگ تھی تو سب سے ملی اور اپنے بچے کے بارے جان کر بہت روئی تھی کہ اگر اسے کچھ ہو جاتا تو وہ ساری زندگی خود کو معاف نہ کر پاتی۔ مانیہ اور سالم اس شفاق ماں کے لیے 2 دن سے گاہے بگاہے ہاسپٹل رکے تھے۔ اس عورت نے اس حال میں آ کر ساری ہمدردیاں بٹور لی تھی، لیکن مجال ہو جو ایک حرف معافی کا اس کی زبان پر آیا ہو۔ عدالت نے دوسری ہی ہیئرنگ میں نو پر چلتی انکوائری سے اسے بری کر دیا تھا، جبکہ ارحم کے خلاف ارسٹ وارنٹ جاری ہوئے تھے کیونکہ وہ آدمی پکڑا جا چکا تھا جس نے نو کے آفس میں ڈرگ اسپرے کیے تھے، جبکہ اس آدمی نے ارحم اور صابر مروان دونوں کا نام لیا تھا۔ صابر تو لمبا اندر ہو چکا تھا، البتہ ارحم کو بھی جلد یا بدیر پکڑ میں لینے کے احکامات جاری تھے۔ پریام ہاسپٹل کے لوگوں نے اور سب سے بڑھ کر نادر صاحب نے جو نو کو اس مشکل وقت میں حوصلہ دیا وہ ناقابل بیان تھا۔ نو کا تقاضا بری ہوتے ہی نامہ سے ملنے کا تھا کیونکہ اسے اطلاع دی گئی تھی کہ اس کی روح ہوش میں آ چکی ہے۔ اس انکوائری کے ختم ہونے میں سب سے زیادہ جو رول پلے کیا وہ نادر مروان نے کیا اور وہ عدالت میں اس کے لیے ویل چیئر پر آئے۔ شاید یہ اس نیکی کے مقابلے میں بہت کم صلہ تھا جو نو نے ان کے ساتھ کی، پر دل کو تسلی ہوئی کہ وہ اپنے مسیحا کے لیے بدلے میں تھوڑا ہی صحیح کچھ کر پائے۔ وہاں سے فری ہوتے ہوتے شام ہو گئی، تب تک نامہ کو ڈسچارج کر دیا گیا۔ میکائل، سالم، مانیہ، مائل، ہرت، قریشی اور فیروز صاحب سبھی دکان ویلان نامہ کے ساتھ آئے۔ مانیہ اور سالم نے پہلے ہی 1 گھنٹہ آ کر نامہ اور نو کے پورے کمرے کو ڈیکوریٹ کیا۔ بلونز، کینڈلز اور بہت سی لائٹنگ سے پھر سب سے حسین دیوار پر لگے وہ بیبی والے بلونز تھے۔ بیبیز کمنگ والے بلونی الفابیٹس تھے۔ پورا کمرہ گلابی پھولوں سے سجا کہ نامہ کے اندر قدم رکھتے ہی وہ چند پھول اس پر برسے۔ دکھی سے ماحول میں سالم اور مانیہ نے یہ جو شوق خوشی سیلیبریٹ کی، یہ سب کے اداس دلوں کو تقویت دے گئی۔ نامہ کے پیٹ پر ابھی برن پین تھا، باقی سر کا زخم پہلے سے بہتر تھا۔ چلنے میں تھوڑا لڑکھڑاتی تھی کیونکہ پیٹ پر ذرا بھی دباؤ پڑتا تو زخم دکھتا تھا، لیکن ہاسپٹل سے اسے چھٹی مل گئی کیونکہ وہ باقی پرفیکٹلی فٹ تھی۔ دوسرا وہ خود بھی ضد کر رہی تھی کہ وہ نو سے ہاسپٹل میں نہیں ملنا چاہتی۔ جب سب نے اسے بتایا کہ 2 دن پہلے نو کیسے سب چھوڑ کر اسے دیکھنے آیا تو وہ بہت زیادہ دکھی تھی کہ نو کی کیفیت کا احساس تھا کہ وہ اسے بے جان دیکھ کر ہاسپٹل بیڈ پر دیکھ کر یقیناً پھر رو پڑا ہوگا۔ تبھی وہ چاہتی تھی جب وہ بری ہو کر واپس آئے اسے نامہ گھر میں ملے۔ میکائل نے میڈ کو مزیدار رات کی ضیافت پر لگایا اور ہرد اور فیروز کو بھی رات کھانے کے لیے روک لیا کہ وہ سب نامہ اور نو کے ساتھ کی رات تھوڑی خوشی منانا چاہتے تھے۔ جبکہ نامہ کچھ دیر سوئی، پھر اٹھ کر اس نے ذرا اپنی حالت سنواری۔ مانیہ اس کی ہیلپ کرنے آئی پر نامہ تب تک چینج کر چکی تھی۔ پھر مانیہ نے اس کے بال سنوارے، ہلکا سا میک اپ کیا کہ سب خوبصورت تھا پر وہ دل کی اداسی اپنی جگہ قائم تھی۔ امتاب کچھ دیر میں نو کو ڈراپ کرنے والا تھا اور وہ اور کرن بھی یہی انوائٹڈ تھے۔ نو پر ختم ہوتی انکوائری بہت بڑی خوشی تھی اور اسے سیلیبریٹ کرنا بنتا تھا۔ ماما کے لیے اداس ہو کر اپنے یہ مومنٹس خراب مت کرنا۔ اب تم خود ایک ماں ہو میری جان، اس لیے اپنا اور اپنے بچے کا سوچو۔ پتا ہے نا ہاسپٹل سے کس شرط پر چھٹی ملی کہ تم سٹریس نہیں لوگی۔ مانیہ نے نامہ کے خوبصورت ہونٹوں پر ہلکا سا پنک لپ گلوز اپلائی کرنے کے ساتھ اسے سمجھایا تو وہ دھیما سا افسردہ مسکرائی۔ نو کب تک پہنچیں گے؟ مانیہ اس کی بے قراری پر قربان ہوئی، جھک کر نامہ کا گال چوم لیا۔ بس تاب اسے ڈراپ کرنے ہی والا ہوگا۔ اچھے سے یہ مومنٹس انجوائے کرنا، بہت بڑی خوشی دی ہے تم نے نو کو۔ وہ بڑی بہن بنی اسے تاکیدیں کرتی اور پیاری لگی، جبکہ نامہ نے سر تو ہلایا پر وہ ذرا ڈری لگ رہی تھی۔ وہ ناراض تو نہیں ہوں گے مجھ سے؟ بیبی کو کچھ ہو جاتا تو میں کیسے اپنا اور ان کا یہ نقصان پورا کرتی؟ میں کس قدر بے وقوف ہوں، میں نے یہ بھی نہیں سوچا کہ میرے جسم کی خراش بھی نو کی جان نکال دے گی۔ میں بہت پریشان ہوں، میں نے ان کو انجانے میں تکلیف دی۔ اس بندے نے یہ 2 دن کیسے کاٹے ہوں گے؟ نامہ کا پینک کرنا مانیہ کے ساتھ ڈور میں آ کر رکتے اس جان لیوا شخص نے بھی دیکھا۔ وہ آ چکا تھا، تھوڑا بے ترتیب سہی پر ہمیشہ کی طرح جاذب النظر،
तड़पा हुआ, बेइंतहा खूबसूरत, बेइंतहा मेहरबान। मेरे ये 2 दिन कैसे गुजरे खुद पूछ क्यों नहीं लेती मुझसे। वो दोनों बैक वक्त इस आवाज पर पलटी जिससे जुड़ा सुकून नामा के दिल की सारी उदासी अपनी मुट्ठी में भर गया। नामा ने उसे देखते ही आंखें नम कर ली। अलबत्ता मानिया जरूर खुशी से भरी आकर नूह के पास रुकी थी। बहुत मुबारक हो मेरे ओरिजिनल मामा, इंक्वायरी से आज़ाद होने पर और इन दो के वापस तुम्हें मिलने पर। संभालो अपनी रूह को, मैं ज़रा सुगड़ बहू के बाद सुगड़ बेटी का मुजाहरा भी कर लूँ। नीचे जाकर ज़रा किचन में हेल्प करवाती हूँ। वो खुशी से भरी मुस्कुराती ज़रा शौक भी हुई क्योंकि नूह के नामा के पास आने की इसे सबसे ज़्यादा खुशी थी। नूह ने मुस्कुराकर सर हिलाया जबकि मानिया के जाते ही वो उठकर इससे पहले नूह की तरफ बढ़ती बहुत करीब आया और नामा का एक भी आंसू निकलने से पहले उसे बाजुओं में उठाया। वो रोने के बजाय मुस्कुराती हुई दोनों बाजू नूह के गले में हाइल करे साथ जा लिपटी। शायद वो उसके इतने दर्द पर भी राजी ना था कि वो खड़े रहकर गले लगे, क्योंकि वो तो देर तक इसे अपने सीने लगाकर महसूस करना चाहता था। नो आई एम सॉरी। रोते रोते नामा की आवाज भीग गई, लहजा गमगीर हुआ और वजूद लरजने लगा। पर नू ने इसे संभाला हुआ था, उसके हर दर्द की दवा बना हुआ था। तो कैसे इस लड़की को देर बाद दर्द महसूस हो पाते। ये रूम किसने सजा दिया, ये तो मुझे करना था। नामा जल्दी से रूबरू हुई। वो बात बदल गया। इसने नामा की आंखें बारी बारी चूमते पूछा तो वो और हंसी हुई। अब सुन नहीं रहे नू, मैं सॉरी कर रही हूँ। मैंने तकलीफ दी, मैंने रुलाया भी होगा ना। वो एक बाजू हनूज नू की गर्दन में हाइल करे संभली हुई थी, जबकि दूसरा हाथ नू की रुखसार से जोड़े इसे लाड और तकलीफ की मिली जुली कैफियत में अपनी बात दोहरा कर मतवज्जा करने की कोशिश करती। इतनी मासूम और क्यूट लग रही थी कि अगर नू नजर ना हटाता तो न जाने क्या कर जाता। तुम तो बहुत ग्लो कर रही हो, क्या कुछ स्पेशल हो रहा है अंदर। वो फिर से इसे सताने को बात बदलता उसके रुखसार को चूमने लगा तो नामा मजीद दुखी हुई। अब तो यकीन हो गया कि नू इससे नाराज है। वो इसीलिए उसे लिए मैट्रेस तक आया और बहुत आहिस्तगी से नामा को तकियों से टेक लगवा कर बिठाए उसके पास ही बहुत करीब होकर बैठा। तो वो बेकरारी से तकियों से टेक हटाए उठ बैठी और अपने दोनों हाथों में नू का चेहरा भरा। बस यही इस शख्स की बस हुई कि नू की कमजोरी थी। मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे? नाराज हैं तो बताएं, मैं कुछ भी करके मना लूंगी। ऐसे तकलीफ हो रही है जब आप मेरा सॉरी इग्नोर कर रहे हैं। इस बार नामा के हल्क में जैसे आंसुओं का गोला सा फंसा महसूस हुआ। नूर ने उसके दोनों हाथ अपने चेहरे से हटाकर चूमे बारी बारी कि नामा की आंखें सुर्ख होने लगी। कुछ भी करोगी? वो इस बार उसकी बात रद्द ना करते जरा मजीद करीब होकर बैठा कि बीच में अब नाम की भी दूरी ना बची। नामा ने फौरन सर हिलाया। मेरे दिल में छुप जाओ ताकि कुछ ना हो कभी तुम्हें। कर सकती हो ये नामा। वो उसकी गाल पर रेंगते आंसू को अंगूठे की पोर में जज्ब करता इस असूली तकाजा कर रहा था और वो दोनों बाजू उसकी गिर्द हाइल करती गले लगी कि भला ऐसा कैसे मुमकिन है कि किसी को कभी कुछ ना हो। मैं हमेशा आपके पास रहूंगी, कहीं नहीं जाऊंगी। अब तो मामा का पैदा करने वाला एहसान भी चुका दिया। अब मेरे दामन पर कोई बोझ नहीं। अब मैं सिर्फ आपका ध्यान रखूंगी। आई एम सॉरी, मेरी ज़ात आपको बार बार हर्ट करती है, पर क्या करूं, ये सब शायद मुकद्दर में ऐसे ही दर्ज हो। हम मुकद्दर की आजमाइशों को रिपेल नहीं कर सकते, वो आकर चिपक ही जाती हैं। नामा का जवाब वो ऐसा ही चाहता था। दिल तो चाहा उसे अपने सीने में भेज कर छुपा ले, पर उसके दर्द का सोच कर रह गया। जरा चेहरे पीछे करते नामा के बाल समेट कर उसकी गर्दन चूमते वो दूर हुआ तो नामा की आंखों में नू की तरफ साफ दर्श थी। मेरे दिल को चैन नहीं आ रहा, तो वह ठीक देख कर भी। सब कुछ बहुत मुश्किल था, मैं जानता हूँ, लेकिन जब इन मुश्किलात में कोई अपना बहन चढ़ता नजर आए तो सांस रुक जाती है। तो मेरी जिंदगी का वाहिद सुख हो नामा, यही सुख बार बार रिस्क पर चला जाता है। मैं डरता हूँ तुम्हें गर्म हवा भी लगे तो
میں سمجھ نہیں پا رہا میں کیا محسوس کر رہا ہوں، لیکن بہت تکلیف میں ہوں۔ سب ٹھیک ہو گیا ہوگا، لیکن جو دردناک پل گزر گئے وہ بھولوں کیسے؟ وہ ایک ایک حرف کہتے اخیر تکلیف کا شکار تھا۔ ناما نے سمجھنے کے انداز میں سر ہلایا کہ وہ سب حق کہہ رہا تھا، ہر شے ٹھیک تھی۔ وہ آگ ماما نے نہیں لگائی تھی، ان کے لیے لگی تھی، ناما نے افسردگی سے کہا، جبکہ نو تو اس آگ بھڑکانے والے بچوں کو 2 دن پہلے ہی اپنے بچے کے صدقے معاف کر چکا تھا، پر وہ تو اپنے دل کی آگ کا ذکر کر رہا تھا۔ پھر ناما کے پیٹ پر جو زخم تھے وہ دیکھنے محال تھے۔ نو کو لگتا تھا شاید ان کے بھرنے تک وہ انہیں نہیں دیکھ سکے گا۔ تمہاری ماں ہی وجہ تھی، اس کے علاوہ کس نے لگائی میرے دل کو یہ آگ؟ بولو۔ وہ سخت غصے میں آ گیا تھا، تڑپ رہا تھا کہ جس لڑکی کو دانستہ کبھی سخت ہاتھوں سے نہیں چھوا، اس کا وہی وجود جو نو کے لیے قابل محبت اور انس ہے، اس پر جلے کے زخم تھے۔ آگ لگنی تو طے تھی، وہ بچے تو معصوم تھے، آگ تو بڑے لگاتے ہیں، کسی نے نہیں۔ شاید یہ آگ ہم 3 بچوں کی محرومیوں اور حساروں کو مٹانے کے لیے لگی تھی۔ نو، کسی ایک کو آگ میں کودنا تھا، ورنہ ہماری ماں جل کر راکھ ہو جاتی۔ ہاں، مجھے ان سے بہت شکایت سہی، پر ایک دل کے حصے سے محبت بھی ہے۔ میں کل کو اللہ کے سامنے کیا جواب دیتی؟ نو، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا میں ماں بننے والی ہوں۔ پتہ ہوتا تو شاید یہ بیٹی اور ماں ہونے کے ناطے کوئی بیچ کی راہ ڈھونڈتی، لیکن دیکھیں ہمارا بیبی اس آگ، دھوئیں اور وحشت سے محفوظ ہے۔ کیا یہ امتحان میں سرخرو ہونے کا سائن نہیں؟ وہ اس کا ہاتھ چومتی یہ سب کہتی گئی، اور نو کو لگا سچ میں ایک بیٹی نے فرض نبھائے ہیں۔ تم بہت پیاری بیٹی ہو، پر آگ میں کودنے سے پہلے میرا نہیں سوچا ایک بار بھی؟ وہ اب بھی درد میں تھا، تب تک رہتا جب تک وہ تھی، جب تک اس لڑکی کی روح تھی۔ ارے، آپ کا سوچنے اور آپ کو چاہنے کا ثبوت میری ٹمی میں ہے، اب بھی آپ کو شک ہے؟ ناٹ فیئر نو ادا دوغان۔ یہ پہلی مسکراہٹ تھی جو ناما نے 2 دن بعد دی، ورنہ تکلیف اتنی تھی کہ اس سے سانس لینا بھی مشکل تھا۔ نو نے اسے بے اختیار اپنے سینے بھینچ سا لیا۔ مجھے اتنا معتبر کرنے کے لیے تھینک یو رو۔ باپ بننا ایک بہت بڑا شرف ہے، اور مرد جب اپنی من پسند عورت سے یہ سکھ پائے تو معتبر ہو جاتا ہے۔ اللہ کا شکر ہے وہ بچہ تمہارے اندر ٹھیک ہے، اور تم میرے 4 سو روشن۔ میں نے بہت تکلیف سے یہ 2 دن گزارے ہیں۔ تم بہت بہادر ہو، تم نے مجھے امپریس کر دیا۔ اسے بھرپور گلے لگائے ناما اور اس کے سارے کھوئے سکون کو واپس لایا، جبکہ وہ بھی پرسکون ہوئی کہ نو کے تیز دھڑکتے دل کو قرار آیا ہے۔ مجھے بس آپ کو سکون پہنچانا ہے، امپریس نہیں کرنا۔ ادھر دیکھیں۔ وہ پکڑ کر خود ہی سے روبرو لائی تو وہ ایسے خواہش کرنے والی پر قربان ہوا۔ کیا دیکھوں، اتنی پیاری لگ رہی ہو، اور شکوہ کی نہ ہوا تو ناما ہنستا ہوا مسکرائی۔ یہ بلا کیسی شکایت تھی؟ ہاں، اتنی پیاری لگ رہی ہوں، تبھی یہ کس نہیں کی؟ وہ اداسی سے دگنا رسیلا شکوہ کر گئی۔ ارے، میں ذرا ایموشنل ڈیڈی ہوں اس وقت، ہسبینڈ ابھی بننا ہے۔ تمہیں کب سے کس پسند ہو گئی؟ کیا یہ مجھ سے 2 دن جدائی کا اثر ہے؟ وہ بھی سارے حربے جانتا تھا ناما کو اپنی شدتوں کے لیے آہستہ آہستہ تیار کرنے کے۔ ناما کی پلکیں حیا سے جھکی۔ مجھے کس وس پسند نہیں، مجھے بس آپ پیارے ہیں، خواہ مخواہ مجھ پر ایسے بے باک الزام نہ لگائیں۔ وہ جھکی پلکیں لیے ہی بولی، تبھی نو نے تھوڑی سے پکڑے ناما کا چہرہ اوپر کیا۔ دونوں کی آنکھوں میں ایک جیسی دیوانگی تھی۔ تم سچ میں امید سے ہو؟ مجھے یقین نہیں آ رہا ناما کہ میں اتنی جلدی یہ سکھ پا چکا ہوں تمہارے اس وجود سے۔ نو کا بے انتہا خوشی برا یقین چاہنا ناما کے گالوں میں گلاب و حدت ساتھ اتار لایا۔ یس، ایکچولی پیریڈ تو کافی دن سے مس تھے، مجھے لگا سٹریس ہے، تبھی ذرا بھی اندازہ ہوتا میں خود کو رسک میں نہ ڈالتی۔ ایکچولی میں نے بھی نہیں سوچا تھا ہم اتنا بے صبرا کپل ثابت ہوں گے، ورنہ آپ کو تو پتہ ہے یہ بے صبری آپ کی طرف ہی تھی۔ میں تو بہت معصوم سی ہوں، مجھے تو کچھ پتہ ہی نہیں یہ سب کیسے ہو گیا۔ ناما نے سنجیدہ سے یکدم شرمگی ہوتے سارا الزام نو پر ڈالا، تو وہ خوشی خوشی الزام پر اترایا، بھلے پھر بے صبری برابر ہوتی۔ اسے تو ناما کے لگائے الزام بھی پیارے تھے۔ کیسا فیل ہو رہا ہے؟ کچھ چینج محسوس ہوا؟ کچھ بھی؟ وہ بہت اشتیاق سے جاننا چاہتا تھا، جبکہ ناما ہنسی۔ ابھی تو بس سر بھاری ہے، اس کے علاوہ کوئی سائن نہیں۔ ہاں، آپ سے زیادہ پیار محسوس ہو رہا ہے۔ سنیں، مس کیا مجھے نو؟ وہ لاڈ سے بولی۔ نو اس کی طرف جھکا، اس کی خوشبو انہیل کی جو مزید نشاور ہو چکی تھی۔
मैं अपना धड़कता दिल तुम्हारी मुट्ठी में गायबाना दबा गया था। मैं तुमको मिस नहीं करता, तुम एक लम्हा भूल नहीं सकती रूह। वो उसकी लाड की शान बढ़ाता हुआ अपनी आंखें नामा से मिला किया। बहुत सारी खुशी थी दोनों की आंखों में। वो एक नए सुख, सुकून, इरशाद और ताल्लुक में बंधे थे। उफ, अब दूर मत रहे। वो बेकरार होती बोली तो उन्होंने उसके कहे को हुक्म का दर्जा दिया। ऐसे जवाब पर वो कैसे दूर रह सकती थी। उसके होंठों पर दीवानगी लुटाते लुटाते नामा के पहली बार इतने नू के मुकाबले वाले रिस्पॉन्स पर हैरत ज़दा होता दूर हुआ तो नामा का चेहरा नू की शरीर नजरों पर धुआं छोड़ गया। ये क्या, तबीयत तो ठीक है ना तुम्हारी? वो मजीद छेड़ता उसका माथा चेक करने लगा तो उसका गिरेबान दबोचती वापस इस ड्रामेबाज को करीब लाई। आज नू सच में एक नई बेबाक नामा से मिलकर सदमे में जाता महसूस हो रहा था। तबीयत नोमा ऐसी ही रहेगी। अगर ये आपके नज़दीक ख़राब है तो भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब अपने साथ साथ बेबी के हिस्से का प्यार भी चाहिए मुझे। वो अपने हक के लिए यूं मैदान में उतरी कि वो हैरत ज़दा और क्यूट सा मुस्कुराया। ऐसी नामा देखने की हसरत उसे मिलने के लम्हे से थी। मैं प्यार अधूरा नहीं दूंगा, मैं बहुत अच्छा हस्बैंड हूँ, मुकम्मल पैकेज दूंगा, जिसके बाद तुम्हें काफ़ी जहमत होगी ना, तकल्लुफ़ भी उठाना पड़ेगा, सहम गीला हो सकता है। वो जिस तरफ बेबाकी से इशारा कर गया, नामा ने आंखें फैलाए इसे देखा, क्योंकि समझ गई थी ये कौन से कंप्लीट पैकेज की बात हो रही थी। आपको तो छूना भी खतरा है, हाथ हो गई नू। और वो हंसी हुई। क्या कर सकता हूँ, लाड लाड में ही अब तक मामला संजीदा हुआ हमारे बीच, जब भी हुआ। अब तो आदत डाल लो ऐसे नू की, वरना 9 माह शिकवे ही करती रहूंगी कि आपने मुझे प्यार नहीं किया। उसकी गुलालों में मजीद हया के रंग शामिल कर गया, जबकि नामा ने फौरन से नजरें झुकाई, फिर से शर्मीला मुस्कुराई। नू ने उसका चेहरा वापस ऊपर उठाया। वो नहीं चाहता था नजरें हटाए। नीचे चले। वो नू के करीब आने के इरादों पर खुद ही घबरा कर बोली, थोड़ा सा वेलकम ही कर लो, एक किस से थोड़ा खुश होगा। वो मुंह फट बना नामा ने मुस्कुराकर वापस बाजू उसकी गर्दन में परोए। कहें तो वही रिवीलिंग ड्रेस पहनकर थोड़े जलवे दिखाकर प्रॉपर वेलकम करूं आपका नू। आंखें पिटपिटाए वो लड़की सच में इस वक्त अंगारा बनी नू के जज्बात दहका रही थी। करो ना नामा। वो जल्दी से मुस्कुरा कर बोला तो नामा ने साथ ही घूर कर देखा। मैंने मजाक किया था। वो घूरते ही बोली, ऐसे मजाक करके तुमने जुल्म किया है। चलो मत पहनो, पर जरा बेबाक वाला मूड तो ऑन करो, फिर अपना मुझसे अपना हक छीनो ताकि थोड़ा खुश हो मेरा दिल कि मैं भी तुम्हें वैसा ही दरकार होता हूँ जैसे तुम मुझे। उफ, इस बंदे की फरमाइशें फिर शुरू और नामा के अभी से रोंगटे खड़े थे, जबकि जो अरमानों की कंदीलें नू की आंखों में जल रही थी उन्हें नामा बुझा देने पर भी रजामंद न थी। इसने नू के होंठों को नरमी से खुद छुआ, जिस पर नू ने इसे मायूसी से देखा। लड़की की बेबाक नहीं बचकाना मूड है। कम ऑन नामा, अब तो थोड़ी गंदी बच्ची बन जाओ। कब तक मैं तुम्हें माइल करता और उकसाता रहूं? कभी तुम भी मुझ पर टूट पड़ो भूखी शेरनी की तरह। नामा का यही करके सांस ऊपर नीचे था और ये आदमी कितने आराम से बेचारी की मेहनत को हवा में उड़ा गया। चाहे किसी और से ले लें अपनी मर्जी वाली किस। वो बौखलाकर बड़बड़ाई, पर नू के मुस्कुराने पर फौरन दांत पीस कर खुद को मलामत की कि क्या कह गई। ले तो लूं और कोई भी तैयार हो जाए, पर अपने मुंह में आग और अंगारे बढ़ने से बेहतर है मैं तुम्हारी नन्ही मुन्नी कोशिश पर ही सुकून करूं। ये इतना सा भी मेरे पूरे वजूद को बाहर कर देता है। अब समझी हो तुम कि दुनिया की सारी औरतें एक तरफ और तुम मेरी रूह जान एक तरफ। नामा को लगा ये आदमी इसलिए बहका रहा है कि नामा जज्बात में आकर नू की पसंदीदा ख्वाहिश पूरी कर देगी, और ऐसा सच होता नजर भी आ रहा था। अब मुझे ही करना होगा, यानी मुश्किल है नू, आप बहुत ज्यादा बहक जाएंगे। वो मुश्किल से दो चार हामती बोली तो नू उसकी जान को मुसीबत में पड़ता देखे खुलकर हंसा कि नामा कितनी देर इस आदमी की सहर में जकड़ी हंसी ही देखती रह गई। नहीं, तुम बस पहले जैसा रिस्पांस दे देना, मैं अच्छा किसर काफी हूँ हम दोनों के लिए। बाय द वे, बात बढ़ने लगे तो रोक लेना, अभी तुम अफेक्टेड हो। मैं तो डैडी के बाद हस्बैंड वापस बनने के पूरे मूड में हूँ। नामा ने उसकी वार्निंग सुनते ही गहरा सांस भरा, और अब तो नामा को पता था रिस्पांस देने की भी जरूरत ना पड़ेगी। वो इतना मंजा हुआ था इन कामों में, बल्कि प्रो था।
ناوا کو بریتھ لیس کر کے وہ 2 دن کی جدائی کا ازالہ پوری شدت سے کر رہا تھا۔ اف، خدا کی پناہ۔ جی جناب، آج چھوٹی تھی ایپیسوڈ، میں نے کہا لمبی دی تو جلدی ناول ختم ہو جائے گا، تو ذرا اب آرام سے ایپیسوڈ دوں، تو یقیناً اچھی لگی ہوگی آپ کو ایپیسوڈ۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں کال آ جائے گی مائل کی ممی کی طرف سے، تو دیکھتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہوتا ہے، کیا میں لکھتی ہوں، کیا میرے مائنڈ میں ہے۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آج کی ایپیسوڈ پہ اچھا رسپانس دیجیے گا، اچھا سا تبصرہ بھی ضرور دیجیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔